السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کے سامنے آج بہت ہی اچھی چیز لے کر کے آیا ہوں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور سمجھیے گا اور فائدہ اٹھائیے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میتھی سے شفا حاصل کرو۔ تو ناظرین، میتھی اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے اور اتنی فائدے کی چیز ہے کہ پرانے سے پرانا نزلہ، پرانے سے پرانی کھانسی اور سینے میں جمع ہوا بلغم اور پھیپھڑے کی بیماریوں میں بھی، اسی طریقے سے قبض کی بیماریوں میں بے حد مفید ہے میتھی۔ تو آپ ہی سمجھیں ناظرین کہ ان بیماریوں میں اکثر لوگ مبتلا ہیں۔ قبض کی بیماری میں اکثر لوگ مبتلا ہیں، نزلہ زکام کی بیماری میں اکثر لوگ مبتلا ہیں۔ تو اس کا جوشاندہ استعمال کریں میتھی کا۔ اس کا جوشاندہ کیسے بنائیں گے میں آپ کو بتاؤں گا ناظرین۔ 2 کلو پانی لو اور 2 کلو پانی کے اندر 200 گرام میتھی ڈالیں اور اس کو پکائیں، اتنا پکائیں کہ 1 کلو رہ جائے۔ اب اس کو چھان کے آپ رکھ لیں گے۔ جب آپ سونے لگیں رات میں، بستر پر جائیں تو 1 کپ اس میں سے نکالیں، ہلکا نیم گرم کریں اور اس کو پی جائیں۔ پینے کے بعد آپ کو کچھ بھی نہیں کھانا ہے۔ تو ناظرین، کچھ دن استعمال کریں، انشاءاللہ دیکھیں آپ کو کتنا بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ آپ نے بہت ساری دوائیاں کھا لی ہوں گی، لیکن آپ اس کو استعمال کرنے کے بعد میں آپ اس کا فائدہ انشاءاللہ سمجھیں گے اور آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو ناظرین، اللہ کی نعمت استعمال کریں، اللہ کا شکریہ ادا کریں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کر لیں۔